नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 3 नवंबर 2023 मुताबिक 18 रबीउल सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। इसराइल ने गजा में जबालिया पनाहगुज़ीन कैंप पर तीसरी मरतबा बमबारी की और इस बार की वहशियाना कार्रवाई में 200 फ़लस्तीनी शहीद और 700 से ज़ायद अफराद जख्मी हो गए। इस वहशियाना बमबारी के बाद अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल को मुतनब्बह किया है कि जबालिया पनाहगुज़ीन कैंप पर बमबारी जंगी जराइम के ज़ुमरे में आ सकती है, इसलिए इसराइल बाज रहे। काबिल ज़िक्र है कि गजा पर 7 अक्टूबर से इसराइली बमबारी में अब तक 8700 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें निस्फ़ तादाद बच्चों और ख़वातीन की हैं। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत और रहनुमाई में पहली बार मिल्कियती स्कीम के तहत एक गरीब शख्स को उस ज़मीन के मालिकाना हुकूक मिल रहे हैं जहाँ उसके पास मकान या झोपड़ी है। रियासत में 75 लाख खानदानों को उनके मकानात की मिल्कियत की सहूलत फराहम की गई है। रियासती हुकूमत ने फैसला किया है कि आने वाले दिसंबर तक ये हक रियासत के 1 करोड़ 25 लाख खानदानों को मिल जाएगा, जबकि पहले गाँव में ताकतवर शख्स गरीबों को उस जमीन से निकाल देता था जिस पर वो अपना घर या झोपड़ी बनाता था। वज़ीर आला आज हरदोई जिले में 541 करोड़ रुपए के 217 तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने के प्रोग्राम से खिताब कर रहे थे। उन्होंने हरदोई जिले के लिए सेहत, तालीम, सड़क की तामीर, हर घर में नल के पानी से मुताल्लिक उन तरक्याती मंसूबों को दिवाली के त्यौहार और खवातीन की ताकत की पूजा का तोहफा करार दिया और इन मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों के लिए हरदोई के अवाम को मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि चोर लुटेरों की बदउनवानी को रोकने और उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए लोगों ने उन्हें इक़्तिदार में बिठाया है और वो ये काम पूरी ताकत से कर रहे हैं। कोई कुछ भी कर ले, लेकिन वो इस काम को कभी रोकने वाले नहीं हैं। मिस्टर मोदी ने आज जहां एक बड़े इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ हो या कोई और रियासत, कहीं भी जिसने लोगों को लूटा है उन्हें सब कुछ वापस करना ही होगा। ये मोदी की गारंटी है कि एक भी बच नहीं सकेगा। बदउनवानों पर कार्रवाई के लिए आपने मुझे इक़्तिदार में बिठाया है। उन्होंने कहा कि गरीब के हक को लूटने वालों को उसका हक वापस करना ही होगा। मैं ये काम रोकने वाला नहीं हूँ, चाहे मुझे लाख गालियां मिले या कोई कुछ भी कहे। बुध की रात उत्तर प्रदेश के वाराणसी में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के कैंपस में मोटरसाइकिल पर सवार 3 लड़कों ने एक तालिबा के साथ बदतमीजी की। मौसूला इत्तलाआत के मुताबिक IIT BHU की एक तालिबा जो अपनी सहेली के साथ घूम रही थी, 3 लड़कों ने छेड़छाड़ की और मुबैना तौर पर उसे बरहना करके उसका वीडियो भी बना लिया। इस मामले में पुलिस ने मुतल्लिका थाने में FIR दर्ज कर ली है। इस वाक़े के खिलाफ जुमेरात को राजपूताना हॉस्टल के सामने सैकड़ों तलबा ने एहतजाज किया और कहा कि इस वाक़े में बैरूनी अनासिर मुलव्विस है, इसलिए कैंपस में बाहर के लोगों के दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए। केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान के खिलाफ केरला हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल की है। केरला हुकूमत का इल्जाम है कि गवर्नर कई बिलों को मंजूरी नहीं दे रहे हैं। अर्जी में कहा गया है कि गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान के पास 8 बिल ज़ेर इल्तिवा है जिन्हें रियासती असेंबली ने पास कर दिया है। अर्जी में यह भी कहा गया है कि आईन के आर्टिकल 200 के तहत गवर्नर की मंजूरी के लिए बिल भेजे गए थे, लेकिन गवर्नर उन्हें मंजूरी नहीं दे रहे हैं। अर्जी में केरला हुकूमत ने मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट गवर्नर को हिदायत दे कि वो वक्त पर असेंबली के जरिए पास बिलों को मंजूरी दें। अर्जी के मुताबिक सभी बिलों को वक्त पर मंजूर करने और जमहूरी तरीक़ेकार पर अमल करने के लिए गवर्नर मजबूर है ताकि लोगों के मफाद में अवामी फलाही मंसूबे नाफिज हो सकें। उत्तर प्रदेश की हुकूमत ने मुंशियात के खिलाफ एक और पहल करते हुए तमाम सरकारी मेडिकल कॉलेजों में ड्रग डी एडिक्शन सेंटर यानी नशा छुड़ाने का सेंटर खोलने का फैसला किया है। डिप्टी CM ब्रजेश पाठक ने तमाम कॉलेजों के प्रिंसिपलों को नशा छुड़ाने के सेंटर खोलने की हिदायत दी है। रियासत के तमाम 75 अजला में मेडिकल कॉलेज खोलने की कोशिशें जारी हैं। इसका मकसद ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टरों को तैयार करना, नीज़ मरीजों को वक्त पर और उनके घर के करीब बेहतर इलाज फराहम कराना है। डिप्टी CM ने कहा कि मेडिकल कॉलेज में मरीजों को हर तरह की बीमारियों का इलाज फराहम करने और रियासत को नशे से पाक बनाने की कोशिशें पूरी संजीदगी के साथ की जा रही हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर मवेशी परवरी धर्मपाल सिंह ने इटावा में रियासत के पहले भेड़ और बकरी परवरी के तरबियती मरकज का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि रियासत में छोटे जानवरों जैसे भेड़ और बकरियां पालने के बेहतर इम्कानात हैं जो किसानों और मवेशी परवरों की आमदनी को दोगुना करने में मददगार हो सकते हैं। इस सेंटर में भेड़ों बकरियों के फार्मर
زیادہ دلچسپی رکھنے والے افراد کو سائنسی انداز میں پیشہ ورانہ تربیت فراہم کی جائے گی۔ وزیر موصوف نے میٹنگ میں آن لائن منسلک عہدیداروں کو ہدایت دی کہ گائے کا تحفظ وزیر اعلیٰ کا ترجیحی پروگرام ہے اور 1 نومبر سے شروع ہونے والی بے سہارا گائے کے تحفظ مہم میں کسی بھی قسم کی کوتاہی نہیں برتی جانی چاہیے۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ اور سابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش اکھلیش یادو جمعرات کو ایک شادی کی تقریب کے سلسلے میں دیوبند پہنچے۔ اس دوران بڑی تعداد میں ایم ایل اے اور ایس لیڈران وہاں موجود تھے۔ اس دوران کارکنوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت عوام کی آواز اٹھانے پر سماجوادی حامیوں کے خلاف فرضی مقدمات درج کر رہی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ نے مرکز اور ریاست کی بی جے پی حکومت پر سخت نشانہ لگایا اور کہا کہ ریاست کی بی جے پی حکومت عوام کی آواز اٹھانے والے ایس پی لیڈروں کے خلاف فرضی کیس درج کر رہی ہے، لیکن سماجوادی لوگ کسی بھی قیمت پر حکومت سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ اقلیتی کانگریس کے ریاستی صدر شاہ نواز عالم نے کہا ہے کہ ایس پی سربراہ اکھلیش یادو کو امت شاہ کے اس بیان پر اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے جس میں انہوں نے بی جے پی کارکنوں کو مدھیہ پردیش میں ایس پی اور بی ایس پی امیدواروں کی کانگریس کو نقصان پہنچانے میں مدد کرنے کی ہدایت دی ہے۔ کانگریس ہیڈ کوارٹر سے جاری ایک بیان میں شاہ نواز عالم نے کہا کہ ایس پی انڈیا اتحاد کا ایک اہم حصہ ہے۔ اگر امت شاہ اپنے کارکنوں کو ایسی ہدایت دے رہے ہیں تو اتر پردیش کے ہندوستان نواز طبقات بالخصوص مسلمانوں میں سماجوادی پارٹی کے خلاف ناراضگی بڑھے گی۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ بی ایس پی ابھی تک انڈیا اتحاد کا باضابطہ جز نہیں ہے اس لیے اس سے وضاحت طلب نہیں کی جا سکتی۔ پروفیسر سید اختر رضا زیدی کی تالیف کردہ کتاب آئین تاریخ اسلام اور علی کی رسم اجرا عبارت پبلیکیشن شاہین باغ دہلی کے زیر اہتمام 4 نومبر کو 11 بجے دن میں اتر پردیش اردو اکیڈمی گومتی نگر میں ہوگی، جس کی صدارت لکھنؤ یونیورسٹی کے سابق صدر شعبہ اردو پروفیسر انیش اشفاق کریں گے، جبکہ ندامت کے فرائض ڈاکٹر عباس رضا نیّر جلال پوری انجام دیں گے۔ شاعر منیش شکلا بطور مہمان خصوصی شریک ہوں گے۔ مہمانان خصوصی کے طور پر مہتاب حیدر نقوی، سراج اجمل، انور عباس نقوی، شوکت عابدی اور مہمانان ذی وقار مولانا جابر جوراسی، احتشام عباس زیدی اور رام سنگھ رانا شرکت کریں گے، جبکہ افتتاحی تقریر ڈاکٹر وضاحت حسین رضوی کی ہوگی۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق پاکستانی حکومت نے غیر قانونی تارکین وطن کو ملک چھوڑنے کے لیے 1 نومبر تک کی مہلت دی تھی۔ یہ ڈیڈ لائن جیسے جیسے قریب آتی جا رہی تھی سرحد پر لوگوں کا رش بڑھتا جا رہا تھا۔ سرحد پر افغانستان کی جانب سے حکام اپنے ملک واپس لوٹنے والوں کی بڑی تعداد سے نمٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کے حوالے سے لائحہ عمل بنانے کے لیے بھی کوشاں ہیں، کیونکہ افغانستان آنے والوں میں سے بہت سے ایسے بھی ہیں جو اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ افغانستان میں قدم رکھ رہے ہیں۔ طالبان حکومت کے پناہ گزینوں کے وزیر خلیل حقانی نے اے ایف پی کو بتایا کہ ہم پاکستانی حکام سے مسلسل رابطے میں ہیں اور ان سے مزید وقت مانگ رہے ہیں۔ حکومت پاکستان کی جانب سے ہدایت جاری کیے جانے کے بعد سے اب تک 1,28,000 افغان سرحدی کراسنگ کے ذریعے افغانستان روانہ ہو چکے ہیں۔ حماس کے اچانک حملے کا پردہ فاش کرنے میں اسرائیلی انٹیلیجنس کی ناکامی کے بعد امریکی حکام نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ نے 11 ستمبر 2001 کے واقعات کے بعد سے حماس تحریک کی جاسوسی بند کر دی تھی اور یہ کام اسرائیلی سیکورٹی سروسز کو سونپ دیا تھا۔ امریکی حکام نے وضاحت کی کہ واشنگٹن نے اندازہ لگایا کہ حماس نے کبھی بھی امریکہ کو براہ راست دھمکی نہیں دی تو اس نے حماس کی ذمہ داری اسرائیل کو سونپ دی تھی۔ واشنگٹن کو یقین تھا کہ اسرائیل کی سیکورٹی سروسز کسی بھی خطرے کا پتہ لگا لیں گی۔ واضح رہے کہ اسرائیل اور حماس کے مابین جنگ کو 26 روز مکمل ہو چکے ہیں۔ بین الاقوامی اسٹار انجلینا جولی نے غزہ کی پٹی کے مکینوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کی مذمت کا اعادہ کیا ہے اور اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر جبالیہ مہاجر کیمپ کے قتل عام کی تصویر بھی شیئر کی ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ایک محصور آبادی پر جان بوجھ کر بمباری ہے جس میں بھاگنے کی جگہ بھی نہیں ہے۔ غزہ تقریباً 2 دہائیوں سے ایک کھلی جیل ہے اور تیزی سے اجتماعی قبر بنتا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ مرنے والوں میں 40% معصوم بچے ہیں اور پورے خاندان مارے جا رہے ہیں۔ انجلینا نے لکھا کہ انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کے مطالبے سے انکار اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو بھی دخل اندازی سے روکا جا رہا ہے۔ دونوں فریقوں کے رہنما جنگ بندی نہ کر کے جنگی جرائم کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے منگل کے روز کہا کہ ان کا ملک اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کی حمایت کرتا ہے، تاہم انہوں نے ساتھ ہی یہ وضاحت بھی کی کہ انصاف کی قیمت فلسطینی شہریوں کا قتل عام کبھی نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے ایکس پلیٹ فارم یعنی سابقہ ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ پر یہ بھی کہا کہ ہم غزہ کے شہریوں خاص طور پر بچوں پر جنگ کے تباہ کن اثرات کے بارے میں بہت فکر مند ہیں اور ہم انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہیں تاکہ وہاں امداد پہنچائی جا سکے۔ ٹروڈو نے حماس کے زیر حراست
سیاست افراد کی فوری اور غیر مشروط رہائی پر بھی زور دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے اپنے ایک بیان میں ملک کی قانونی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ عوامی حقوق بالخصوص ووٹ دینے اور اپنے نمائندوں کو منتخب کرنے کے حق کو برقرار رکھنے کے لیے تحریک چلائیں۔ رپورٹ کے مطابق سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر عمران خان کے اکاؤنٹ پر پوسٹ کیے گئے ایک پیغام کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ آئین کا تحفظ کرنا عدلیہ اور وکلا برادری کی وہ قانونی ذمہ داری ہے جس پر ہماری قومی ترقی منحصر ہے۔ اپنے پیغام میں سابق وزیر اعظم نے کہا کہ اس لیے وکلا برادری کو پاکستان کے لوگوں کے حقوق کو برقرار رکھنے کے لیے اور اس کی قیادت کرنی چاہیے، جس میں سب سے پہلے لوگوں کے ووٹ ڈالنے، اپنے لیڈروں کا انتخاب کرنے اور اپنے خاندان کے مستقبل کا تعین کرنے کا حق ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔